أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. محترم حاضرین، بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کا یہ نواں علمی و تربیتی و عملی ورکشاپ بعنوان نماز کے احکام و مسائل آج بروز اتوار 11 فروری منعقد ہوا ہے. اس میں جو ہمارے ٹاپکس ہیں، سب سے پہلا ہمارا ٹاپک ہے کہ عورتوں کا مسجد میں آنا فتنہ ہے. اس عنوان کے تحت یہ بتایا جائے گا کہ کیا عورتوں کا مسجد میں نماز ادا کرنے کے لیے اور دیگر جو عبادتیں انجام دی جاتی ہیں اس کے لیے آنا جائز ہے، کیا یہ قرآن حدیث سے ثابت ہے، ہمارے اسلاف میں یہ طریقہ رہا یا نہیں رہا. اس سلسلے میں چند باتیں انشاءاللہ بتائی جائیں گی. حاضرین اجلاس، اسلام جس کو اللہ رب العالمین نے دین کے طور پر اپنے تمام بندوں کے لیے اللہ نے چنا ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام، یہ ایک کامل اور مکمل دین جو دنیاوی اور اخروی مصلحتوں کا جامع ہیں، جس میں مردوں عورتوں کے لیے بھلائی اور خیرخواہی ہیں. ابھی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں اس میں اللہ رب العالمین نے کہا کہ تم میں سے کوئی بھی شخص نیک عمل کریں، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، اس حال میں کہ وہ مومن ہو، تو ہم اس کو ایک عمدہ اور بہترین زندگی عطا فرمائیں گے، اور ان کا بدلہ جو وہ کرتے تھے بہت اچھا بدلہ انہیں عطا فرمائیں گے. تو دین اسلام نے عورت کے حقوق و امور پر بہت توجہ دی، حتیٰ کہ اسے عزت و احترام کی بلند چوٹی پر جو ہے کھڑا کیا ہے. شرط یہ ہے کہ اگر عورت دین کی جو ہدایت ہیں، دین اسلام کی جو تعلیمات ہیں، دین اسلام کی جو رہنمائیاں ہیں، اگر اس کو مضبوطی سے تھامے رکھیں تو یقیناً اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاتون اسلام کو ایک بڑا مقام، ایک اونچا مقام دیا ہے. اور عورت کی تربیت کی ایک صورت یہ ہے کہ اسے جو ہے باجماعت نماز ادا کرنے کے لیے اور مجالس ذکر کی فضیلتوں کو حاصل کرنے کے لیے مسجد میں آنے کی اجازت شریعت اسلامیہ نے دی، جس کی تفصیل کچھ اس طرح ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا ہے سرپرستوں کو،
اور جو شادی شدہ ہیں ان کے شوہروں کو کہ عورتیں جب نماز پڑھنے کے لیے مسجد جانے کی اجازت مانگیں تو ان کو روکا نہ جائیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ، یہ صحیح بخاری کی روایت، کہ اللہ کی بندیوں کو اللہ کے گھر آنے سے منع مت کرو، انہیں نہ روکو۔ ایک دوسری روایت صحیح مسلم کی جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تمنعوا نساءکم المساجد وبیوتہن خیر لہن، کہ تم اپنی عورتوں کو مسجد آنے سے منع نہ کرو، ان کو نہ روکو، اور کہا ان کے گھر ان کے لیے مسجد سے بہتر، گھر میں نماز پڑھنا مسجد سے بہتر۔ یہ صحیح مسلم کی روایت۔ اسی طرح سنن ابی داؤد کی روایت، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیخرجنا وہن طفیلاتن، کہ وہ نماز پڑھنے کے لیے مسجد نکلیں تو کس حالت میں نکلیں؟ سادگی کے ساتھ، سادگی کے ساتھ جو ہیں نماز کے لیے نکلیں۔ یہاں ان حدیثوں کی روشنی میں چند باتیں جن کی وضاحت ضروری ہیں۔ سب سے پہلی بات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے کہ عورتیں جب مسجد جانے کے لیے، نماز ادا کرنے کے لیے اجازت مانگیں تو انہیں مت روکو۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ باجماعت نماز پڑھنے میں بہت بڑا اجر و ثواب ہے، گھر سے وضو کر کے جانا۔ وہ احادیث اپنے ذہن میں لائیں جو پچھلے ورکشاپ میں ہم نے ذکر کیے تھے کہ باوضو ہو کر گھر سے نکلنا، ہر قدم پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایک قدم جب بندہ اٹھاتا ہے ایک نیکی لکھی جاتی ہے، گناہ مٹا دیا جاتا ہے۔ تو اس طرح مسجد کے لیے آنا بہت بڑا اجر و ثواب والا اور فضیلت والا عمل ہے، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا کہ جب عورتیں اجازت مانگیں تو ان کو اجازت دے دو، انہیں روکو مت، انہیں منع نہ کرو۔ اسی طرح ایک روایت صحیح بخاری صحیح مسلم کی، اس میں یہ الفاظ آئیں اذا استأذنکم نساؤکم باللیل الی المسجد فأذنوا لہن، کہ جب عورتیں رات کی نماز پڑھنے کے لیے تم سے اجازت مانگیں تو تم انہیں اجازت دے دو۔ مغرب کی نماز یا عشاء کی نماز کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ شوہروں کی اجازت لینے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اجازت جب مانگیں، تو مطلب یہ ہے کہ شوہر کی اجازت کے بغیر مسجد نہ آئیں، یا جو بھی سرپرست ہو، باپ ہو، بھائی ہو، چاچا، مامو، جو بھی اس کا سرپرست ہے اس کی اجازت لینا ضروری۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ گھر میں رہنا یہ شوہر کا حق ہے جو کہ واجب ہے۔ شوہر کے حقوق ادا کرنا، گھر میں رہنا، بچوں کی تربیت کرنا یہ ضروری، اور مسجد آنا یہ ایک مباح کام ہے، عورت کے تعلق سے میں بتا رہا ہوں، ورنہ مرد کے لیے مسجد میں آنا باجماعت نماز پڑھنا واجب ہے، ضروری، جیسا کہ پچھلے ورکشاپ میں تفصیل سے باجماعت نماز کے احکام مسائل آپ کے سامنے بتائے گئے۔ تو گھر میں رہنا یہ شوہر کا حق ہے، اور مسجد آنا یہ ایک مباح کام ہے، عورت آ بھی سکتی ہے، نہیں بھی آ سکتی، نہ آنے پر کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ تو اس مباح کام کرنے کے لیے واجب کو چھوڑنا یہ درست نہیں ہے، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شوہر کی جو ہے اجازت لینے کا حکم دیا ہے۔ اور جو روایت میں نے پڑھی صحیح مسلم کی وبیوتہن خیر لہن، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کے گھر ان کے لیے بہتر، نماز پڑھنے کے لیے گھر جو ہیں بہتر ہیں، نماز گھر میں پڑھنا زیادہ بہتر بات، یعنی گھر میں نماز پڑھنے سے جو ہیں بہت سارے فتنوں سے، بہت سارے جو ہیں جو رکاوٹیں یا عورت کی عزت و ناموس کے سلسلے میں جو بھی رکاوٹیں پیش آ سکتی ہیں، جو پریشانیاں اس کو لائق ہو سکتی ہیں، ان تمام فتنوں سے، ان تمام مسائل سے وہ محفوظ رہ سکتی، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا گھر میں نماز پڑھنا یہ بہتر ہے، یہ افضل ہے۔ وہ روایت جو میں نے پڑھی لیخرجنا وہن طفیلات، کہ عورتیں اس حالت میں نکلیں کہ سیدھے سادے انداز میں سادگی ان پر ہونا چاہیے، مطلب زینت اختیار کر کے، زیب و زینت اور خوشبو لگا کر نہ نکلیں، کیونکہ اس کی وجہ سے جو ہیں اگر سادگی اختیار کر کے عورت گھر سے نکلے گی مسجد کی طرف تو مردوں کی نگاہیں اس کی طرف نہیں اٹھیں گی، مرد حضرات اس کی طرف متوجہ نہیں ہوں گے اور حرص بھر بھری جو ہیں نگاہوں سے اسے نہیں دیکھیں گے، جو کہ فتنے کی بنیاد ہے، جو کہ فتنے کی بنیاد ہے۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
یہ بھی کہا کہ وہ سادگی کے ساتھ سیدھے سادے کپڑے اور پردے کی پابندی کے ساتھ وہ مسجد آئے. چنانچہ زینت کر کے نکلنا اور خوشبو لگانا یہ حرام ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع کیا ہے. صحیح مسلم کی روایت, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایم امرأة اصابت بخورا فلا تشهد معنا العشاء الآخرة. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو بھی خاتون خوشبو لگائیں تو ہمارے ساتھ جو ہیں عشاء کی نماز میں حاضر نہ ہوں. اسی طرح عورتوں کو اس بات کا بھی حکم دیا جائے گا کہ جہاں پر مردوں کا رش ہو اس سے بالکل دور رہیں. مردوں کا جہاں رش ہو وہاں سے بالکل دور رہیں. اسی لیے بہتر یہ ہے کہ مسجد میں دو راستے بنائے جائیں, مردوں کے لیے بالکل الگ دروازہ ہو مسجد میں, عورتوں کے لیے بالکل الگ جو ہے انٹرنس ہو, الگ سے دروازہ ہو, تاکہ آسانی کے ساتھ دونوں آئیں اور کسی قسم کا رش وہاں پر نہ ہو. یہ بھی پابندی ہوگی. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اسلامی حکومت کے جو بھی ذمہ دار ہیں, حاکم, حکمران, امیر حضرات, ان کی یہ ذمہ داری ہیں کہ بازاروں میں اور مردوں عورتوں کے جمع ہونے کی جو بھی جگہیں ہوتی ہیں, پلیسز جہاں پہ مرد عورتیں جمع ہونے کا امکان ہے, وہاں ضروری ہے کہ ان کے اختلاط ہونے کو نہ دیں, دونوں آپس میں نہ مل سکیں. دونوں کے لیے بازاروں میں بھی یہ کوشش کرنا چاہیے کہ مردوں کے لیے الگ سے راستے بنائے جائیں, عورت کے لیے الگ سے انٹرس جو ہے راستہ بنایا جائے. یہ زیادہ بہتر ہے کیونکہ اس طرح سے جو ہے یہ فتنے کا باعث ہے. اگر دونوں کا اختلاط ہو تو فتنے برپا ہوں گے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا, صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت, ما ترکت بعدی فتنۃ اضر علی الرجال من النساء, کہ میں نے اپنے بعد سب سے بڑا فتنہ مردوں کے حق میں, عورتوں کے تعلق سے آپ نے فرمایا کہ عورتوں کا سب سے بڑا فتنہ ہے مردوں کے لیے, عورتیں فتنہ ہیں مردوں کے لیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف تنبیہ کی. تو گھر سے نکلتے وقت شرعی جو بھی آداب ہیں, اسلامی جو بھی تعلیمات ہیں, ان آداب کا, ان تعلیمات کا خیال رکھنا عورت کے لیے ضروری. جیسے میں نے کہا پردے کا اہتمام کر کے نکلے, مکمل پردہ, اور پردہ بھی جو ہے سیدھا سادہ ہو, زیادہ جو ہے لچکدار نہ ہو اور اپنی طرف لوگوں کو اس پر زیادہ زیب و نقش و نگار نہ ہو, جس کی وجہ سے پردہ بھی فتنہ بن جائے. جیسا کہ آج بعض خواتین کا پردہ بھی جو ہے فتنہ, ایسا نہیں ہونا چاہیے. سیدھا سادہ پردہ اور پورا جسم اس کو ڈھانک کر جو ہے باہر نکلنا چاہیے. اسی طرح زیب و زینت, ہر قسم کی زیب و زینت جو شوہر کے لیے ضروری ہیں, جو گھر میں جس کی اجازت دی گئی ہیں, عورتوں کی مجلسوں میں جس کی اجازت ہیں, مسجد آتے وقت اس طرح کی زیب و زینت عورت نہ کریں. اسی طرح خوشبو کے استعمال سے پرہیز کریں. ابھی جو حدیث میں نے پڑھی, اللہ کے نبی نے سختی سے منع کیا عطر کا استعمال گھر سے باہر نکلتے وقت نہ کریں. اسی طرح اختلاط سے دور رہیں. جہاں مردوں کا رش ہو, جسے میں نے بتایا, مردوں کے اختلاط سے جو ہے بالکل دور رہے. تو یہ جو پابندیاں ہیں, یہ جو آداب ہیں اسلامی آداب, ان کا خیال کرتے ہوئے مسجد کے لیے آنا, وعد و نصیحت کی جو مجلسیں ہوتی ہیں, کانفرنسیں, دروس کا اہتمام جہاں ہوتا ہے وہاں آنا جو ہے جائز. لیکن اگر عورت, لیکن جیسے میں نے کہا کہ گھر میں رہنا زیادہ بہتر, گھر میں رہ کر گھر میں نماز ادا کرنا عورت کے لیے زیادہ بہتر ہے, افضل ہے. وبیوتہن خیر لہن, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گھروں میں رہنا عورتوں کے لیے زیادہ بہتر اور مناسب. تو اگر یہ جو مذکورہ ابھی میں نے جو آداب بتائیں, اس کا اگر خیال رکھتے ہوئے, اس کی پابندی کرتے ہوئے عورت اگر مسجد آتی ہے نماز پڑھنے کے لیے تو جائز ہے, ورنہ اگر ان کی پابندی نہیں کرتی, بے پردگی کے ساتھ وہ بے پردہ ہو کر مسجد آنا چاہتی ہیں تو اجازت نہیں دینا چاہیے. سرپرستوں کے لیے بھی ضروری ہیں کہ وہ منع کریں, اس کو منع کریں اور خوشبو استعمال کرنے سے منع کریں. کیونکہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد اس وقت کی خواتین کو دیکھ کر کہا جو اس پابندیوں کو جو ہے, جو شرعی پابندی ہیں, اسلامی آداب ہیں, اس کا خیال نہیں کر رہی تھیں. تو آپ نے کہا کہ اس وقت عورتوں کی جو صورتحال ہیں, جو ہم دیکھ رہے ہیں, اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ حالت دیکھتے تو اللہ کے نبی ضرور ان کو روکتے.
مسجد آنے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو ضرور روکتے جس طرح بنو اسرائیل کے خواتین کو روک دیا گیا تھا۔ یہ صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت۔ تو غور کریں حاضرین، غور کریں کہ جب مسجد جاتے وقت اتنی پابندیاں، اتنے آداب اسلام نے بتائے ہیں، تو بازار جانے کے لیے، ہاسپٹل جانے کے لیے، تعلیم حاصل کرنے کے لیے، کالج اور دیگر جو بھی ضروریات ہیں، جہاں جانا اس کے لیے ضروری ہیں، تو وہاں کس حد تک ہمیں جو ہے احتیاط کے ساتھ اپنے خواتین کو، اپنے ماؤں کو، بہنوں کو، بیویوں کو، اور جو بھی جس کے بھی ہم ذمہ دار ہیں، وہاں کتنا احتیاط ہمیں کرنا چاہیے، اس سے اندازہ آپ لگا سکتے ہیں۔ مسجد جانے کے لیے اتنی پابندی ہے، مسجد حالانکہ اللہ کا گھر، جہاں پہ فتنے کا کوئی تصور نہیں ہوتا، جہاں نماز ادا کرنے کے لیے اللہ رب العالمین کی بندگی، اس کی عبادت اور قرآن کی تلاوت، ذکر و اذکار، علمی دروس اور جمعہ کے خطبات اور دیگر جو بھی تعلیمات اسلام کے دی جاتی ہیں، ان کو سیکھنے کے لیے اتنی پابندیاں، تو آپ اندازہ لگائیے بازار جانے کے لیے اور دیگر جو ضروریات کی جگہ ہیں جہاں جانا ان کے لیے ضروری ہیں، تو وہاں کتنا احتیاط ہمیں کرنا چاہیے۔ ضرورت اس بات کی ہے سرپرست حضرات کے لیے کہ وہ ان شرعی آداب کا خیال رکھیں اور پابند بنائیں اپنے خواتین کو، جن کے بھی آپ ذمہ دار ہیں۔ کلکم مسئول و کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم میں کا ہر ایک ذمہ دار، اور اس کو اس کی ذمہ داری کے بارے میں کل پوچھا جائے گا، تو ہر ایک اپنی ذمہ داری نبھائیں، ورنہ آج جو واقعات پیش آتے ہیں اس کے ذمہ دار وہ خود خواتین بھی ہیں، ان کے سرپرست حضرات بھی اس میں شامل، گناہ میں دونوں شامل۔ اور آج افسوس بھی ہے ان لوگوں پر جو اتنی واضح اور روشن تعلیمات کے باوجود، جو احادیث میں نے کتب حدیث، بہت ساری حدیثوں میں یہ باتیں ہیں، میں نے جو صحیح بخاری میں ہیں، صحیح مسلم میں ہیں، ان روایتوں کو میں نے پڑھا ہے، اور بہت سارے اسلاف کے واقعات ہیں مسجد جانے کے سلسلے میں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ روایت، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی، مسلم میں ہے، ان کے بیٹے، ان کے صاحبزادے بلال رحمہ اللہ نے، جب ان عبداللہ بن عمر نے یہ حدیث سنائی، لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ، اللہ کی بندیوں کو مسجد جانے سے مت روکو، تو ان کے بیٹے نے کہہ دیا کہ میں ضرور روکوں گا، تو سختی کے ساتھ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے سختی کا معاملہ کیا، اور راوی کہتے ہیں اتنے سخت کلمات آپ کی زبان سے نکلے اس وقت کہ اتنے سخت کلمات ہم نے اس سے پہلے نہیں سنے تھے۔ بیٹے کو ڈانٹ دیا اور کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا میں تمہیں فرمان سنا رہا ہوں، اللہ کے نبی نے منع کیا ہے کہ عورتوں کو مت روکو، تم کہہ رہے ہو کہ ہم روکیں گے، تو سختی کے ساتھ آپ نے منع کیا۔ تو افسوس ہے آج ان لوگوں پر جو ان احادیث کو جانتے ہوئے اور ان اسلامی آداب جس کی کنڈیشن میں نے بتائی، وہ سب جانتے ہوئے بھی جو ہیں یہ فتویٰ دیتے ہیں، یہ لکھتے ہیں اور لوگوں میں مشہور کر دیے ہیں کہ عورتوں کا آنا جائز نہیں، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث واضح ہیں، اور جبکہ اس کے برعکس ان کا معاملہ یہ ہے اپنی خواتین کو، اپنی بیویوں کو، اپنے ماؤں کو، اپنے بہنوں کو، اپنی بیٹیوں کو جو ہیں بازار جانے سے نہیں روکتے، چاہے پردہ کر کے ہی کیوں نہ ہوں، اتنی سختی وہاں پر نہیں جتنی سختی اللہ کے گھر کے آنے کے لیے، جمعہ کے خطبے سننے کے لیے، وعد و نصیحت کی باتوں کو سننے کے لیے، کانفرنس میں جہاں خواتین کے لیے الگ سے انتظامات کیے جاتے ہیں وہاں روکتے ہیں، پابندی لگاتے ہیں، لیکن پارکوں میں گھومنے کے سلسلے میں، بغیر محرم کے سفر کرنے کے سلسلے میں، اور کالج جانے کے سلسلے میں، اور جہاں بھی دنیاوی جو بھی حاجتیں ضرورتیں، اس کے لیے اتنی سختی نہیں کرتے، جبکہ یہ احادیث بالکل واضح ہیں کہ اسلامی آداب اگر عورت اپناتی ہیں تو کوئی ممانعت نہیں، روکنا بھی نہیں چاہیے، اس کو چھوڑنا چاہیے، کیونکہ عورتوں کی تربیت کیسے ہوگی، سر گھر میں رہنے سے کہاں سے تربیت ہوگی۔ آج بعض افراد ایسے بھی ہیں نوجوان سرپرست حضرات اس میں شامل ہیں کہ جمعہ کے خطبے بھی صحیح نہیں سن پاتے، دروس میں بھی حاضری نہیں دیتے، جمعہ میں بھی آخر میں آتے ہیں، دروس کا بھی اہتمام اتنا نہیں، کانفرنسوں میں شرکت بھی نہیں، تو کہاں سے اپنے گھر کی اصلاح کر پائیں، عورتیں تو محروم ہو جاتی ہیں ان تمام باتوں سے، ان کے لیے ایک ذریعہ ہیں کہ ہم ان کو مسجد لائیں تاکہ ان کی بھی تربیت ہو، دینی تربیت، وہ بھی کچھ قرآن و حدیث کی باتیں سنیں، کچھ واقعات سنیں، ان سے متعلق جو مسائل ہیں، احکامات ہیں،
حتیٰ کہ عیدین کے سلسلے میں بھی کہا گیا، ام عطیہ انصاریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو مشہور حدیث، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو عیدگاہ لانے کا حکم دیا تھا، حتیٰ کہ جو ماہواری کے ایام میں ہوں جن پر نماز نہیں ہے ان عورتوں کو بھی عید میں عیدگاہ پر لانے کا حکم دیا گیا تاکہ وہ دعا میں شامل رہیں، دعا کو پائیں، دعا کو حاصل کریں۔ اللہ اکبر، یہاں تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی۔ تو افسوس ہے ان لوگوں پر، اللہ ان کو ہدایت دیں، ان کو صحیح سمجھ ہمیں ان کو عطا فرمائے، آمین۔ وہیں پر کچھ ایسے بھی روشن خیال لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ یہ سب پابندیاں نہیں ہونی چاہیے، دیگر جہاں بھی بازاروں میں ہوں، پارکوں میں ہوں، کلبوں میں ہوں، جہاں جہاں عورت جانا چاہتی ہیں، بلکہ یہ کہتے ہیں عورت کو پوری آزادی دینا چاہیے، عورت کو اختیار ہونا چاہیے کہ وہ مردوں کے شانہ بشانہ رہے، ہر کام میں رہیں، زندگی کے ہر شعبے میں مرد کے ساتھ وہ رہیں، مساوات، اور یہاں مساوات کا درس اس میں اس مسئلے کو جوڑ دیتے ہیں۔ حالانکہ غور کیا جائے، اسلام نے جو پردے کا حکم دیا، اسلام نے یہ حکم دیا وَقَرْنَا فِي بُيُوتِكُنْ وَلَا تَبَرَّجْنَا تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، سورہ احزاب کی آیت، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم اپنے گھروں میں رہو، اپنے گھروں میں رہو، عورتوں کے لیے ان کا ٹھکانہ جو ہے ان کا گھر ہیں، وہ گھر کی مالکہ ہیں، وہ گھر کی ذمہ دار ہیں، وَالْمَرْأَةُ رَاعِيَّةٌ فِي بَيْتِ زَوْجِهَا، کہ عورت جو ہے اپنے شوہر کے گھر کی ذمہ دار، بچوں کی تربیت اس کی ذمہ داری ہے، گھر کی اصلاح اس کی ذمہ داری ہے، گھر کو جنت نما بنانا اس کی ذمہ داری ہے۔ تو یہ کہتے ہیں، یہ افواہیں پھیلاتے ہیں، عورتوں کا یہ ذہن بنانا چاہتے ہیں کہ تم آزاد ہو، اسلام تم پہ ظلم کر رہا ہے، نعوذ باللہ، اور مسلمان تم پہ ظلم کر رہے ہیں، اس طرح کی باتیں پھیلاتے ہیں، اور اس کو ہر اسٹیج پر آج کھڑا کر دیا گیا ہے۔ ہر حقیقت میں دیکھا جائے تو یہی لوگ ہیں جو عورت کو جو ہے اس کی عزت و ناموس کا ان کے نگاہوں میں کوئی احترام نہیں، وہ چاہتے ہیں کہ عورت کو جو ہے بالکل اس کو بے پردہ کیا جائے، اس کی جو عزت اسلام نے دی ہے اس سے وہ عزت حقیقی اس کی حفاظت کو چھین لیا جائے۔ پردے کا حکم دے کر اللہ نے عورت پر ظلم نہیں کیا، یہ پابندیاں جو اسلامی آداب جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے مقرر کی ہیں خواتین کے لیے، اس میں کوئی ظلم نہیں، بلکہ عدل کے بے مثال یہ جو تصویر ہیں، عدل کی جو ہے بے مثال تصویر، اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت کے لیے سب تدابیر اللہ نے اختیار کرنے کا حکم دیا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہم تمام کو صحیح معنوں میں اسلام کی جو صحیح تعلیمات اللہ تعالیٰ نے جو بھی حکم دیا، خاص طور سے خواتین کے سلسلے میں جو باتیں ہم نے سنی، اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو جس طرح اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں اس طرح زندگی گزارنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جو حقیقی حقوق اللہ تعالیٰ نے عورت کو دیے ہیں، ہم تمام کو جو بھی ہم ذمہ دار ہیں جن کے، ان کے حقوق ادا کرنے کی سعادت نصیب فرمائے، ان کے سلسلے میں ان کے حفاظت کے سلسلے میں جو تدابیر اختیار کرنے کا اللہ نے حکم دیا، تمام سرپرستوں کو اللہ تعالیٰ صحیح توفیق دیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے خواتین کی عزت و ناموس کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ دشمنوں کے چالوں سے ان کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں زندہ رکھے حالت ایمان پر زندہ رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان کی حالت میں ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔